आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ब्रिक्स की एक मीटिंग में कहा कि किसी भी मुल्क को अहम मादनियात तकनीक या सप्लाई निज़ाम को हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वजीर आजम ने ब्रिक्स पर जोर दिया है कि वो इज्तिमाई तौर पर AI के जिम्मेदाराना इस्तेमाल को आगे बढ़ाए। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी से आलमी सतह पर भारत में बनाए गए दिफाई सामान की मांग में इजाफा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में बिहार में इंतखाबी कमीशन की जानिब से 2 फहरिस्तों पर खुसूसी नजरसानी के खिलाफ दरखास्तों की समाअत जुमेरात को होगी। मौसमियात महकमे ने आज छत्तीसगढ़, मशरकी मध्य प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र और विदर्भ में इंतहाई शदीद बारिश होने की पेशगोई की है। और विंबलडन टेनिस में भारत के यूकी भांबरी अमेरिका के अपने साथी खिलाड़ी के साथ आज शाम मर्दों के डबल्स के तीसरे राउंड में खेलेंगे। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि किसी भी मुल्क को अपने खुद के फायदे के लिए अहम मादनियात, तकनीक और सप्लाई निज़ाम को हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रियो डी जेनेरो में ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस के दौरान एक राब्ता इजलास में जनाब मोदी ने कहा कि अहम मादनियात और टेक्नोलॉजी में और ज़्यादा इश्तराक के साथ साथ सप्लाई निज़ाम को महफूज और मुस्तहकम बनाने पर तवज्जो मरकूज किए जाने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने कहा कि ब्रिक्स के नए तरक्याती बैंक प्रोजेक्टों में मांग पर मबनी फैसला साजी, तवील मुद्दती माली इस्तेहकाम और मुतवाज़िन क्रेडिट दर्जाबंदी पर खास तवज्जो दी जानी चाहिए। जनाब मोदी ने कहा कि 21वीं सदी में अवाम की पेशरफ्त और बहबूद का ज़्यादा इन्हिसार तकनीक, खासतौर पर मसनूई ज़हानत पर होता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि एक तरफ जहां AI रोज़मर्रा की ज़िंदगी को बड़ी हद तक बेहतर बना सकती है, वहीं दूसरी तरफ ये जोखम, अखलाकियात और जानिबदारी के ताल्लुक से तशवीश भी पैदा करती है। जनाब मोदी ने इस बात को उजागर किया कि इस बारे में भारत का रवैया और पॉलिसी वाज़ेह है, क्योंकि वो AI को इंसानी अक़दार और इम्कान को वसअत देने के एक वसीले के तौर पर देखता है। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि सभी के लिए AI के मंत्र पर काम करते हुए आज भारत मुख्तलिफ शोबों में सरगर्मी के साथ बड़े पैमाने पर AI का इस्तेमाल कर रहा है, जिसमें ज़राअत, सेहत, तालीम और हुक्मरानी शामिल हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जारी ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस के मौके पर रियो डी जेनेरो में मलेशिया के अपने हममनसब अनवर इब्राहिम और क्यूबा के सदर मिगुएल दियाज कैनेल बर्मुदेस के साथ बाहमी मीटिंगें की हैं। मलेशिया के वज़ीर आज़म के साथ जनाब मोदी ने दिफा, इंसदाद दहशतगर्दी, तालीम, तिजारत और सरमायाकारी और अद्वियात समेत भारत मलेशिया जामे किलीदी साझेदारी के मुख्तलिफ शोबों में पेशरफ्त का जायजा लिया। क्यूबा के सदर के साथ वज़ीर आज़म ने इक़्तिसादी ताउन, बायोटेक्नोलॉजी, आयुर्वेद, रिवायती तरीक़ा इलाज और UPI समेत भारत क्यूबा ताल्लुक़ात के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल किया। इक़्तिसादी ताल्लुक़ात के सेक्रेटरी दम्मू रवि ने कहा है कि 2 रोज़ा ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस तेज़ी से बदलते हुए आलमी हालात व वाक़यात के तनाजुर में और ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गई है। रियो डी जेनेरो में मीडिया को जानकारी देते हुए जनाब रवि ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का दौरा और भी ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि भारत ब्रिक्स की अगली साल सदारत संभालेगा। जनाब रवि ने इस बारे में भी मुत्तला किया कि वज़ीर आज़म मोदी ने इस बात को उजागर किया है कि ब्रिक्स एक कसीर क़ुतबी दुनिया को समत अता करने में एक अहम रोल अदा कर सकता है। He reiterated that the global organizations of the 20th century lacked the capacity to deal with the challenges of the 21st century, and therefore he underscored the importance of reforming the multilateral organization. He called for a multipolar and inclusive world order and stated that the global governance institution must undergo urgent reform to reflect the contemporary realities and times. ब्रिक्स ममालिक ने पहलगाम के दहशतगर्दाना हमले की सख्त मजम्मत की है और हर तरह की दहशतगर्दी से निपटने के अपने अज़्म का इयादा किया है, जिसमें सरहद पार से दहशतगर्दों की नकलो हरकत, माली एआनत और महफूज पनाहगाहें फराहम करना शामिल है। ब्राज़ील के रियो डी जेनेरो में जारी सरबराह कॉन्फ्रेंस में ब्रिक्स एलामिये में मेंबर मुल्कों ने दहशतगर्दी पर दोहरे मयार को मुस्तरद करने पर जोर दिया। ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस में अमन सलामती से मुताल्लिक इजलास में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दहशतगर्दी की लानत का मामला उठाया। उन्होंने पहलगाम के दहशतगर्दाना हमले की सख्त मजम्मत करने और भारत के साथ यकजहती का इजहार करने के लिए मेंबर मुल्कों का शुक्रिया अदा किया।
انہوں نے اس حملے کو بھارت کی روح، شناخت اور وقار پر سیدھا حملہ قرار دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ نہ صرف بھارت پر بلکہ پوری انسانیت پر حملہ تھا۔ انہوں نے دہشت گردی کو بالکل بھی برداشت نہ کرنے پر زور دیا اور مزید کہا کہ دہشت گردوں کے خلاف پابندیاں نافذ کرنے میں کوئی پس و پیش نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے اس بات کا بھی اعادہ کیا کہ بھارت تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری اور عالمی امن کی حصولیابی کے موقف کا پابند ہے۔ انہوں نے بھارت میں آئندہ سال برکس سربراہ کانفرنس کے لیے رہنماؤں کو مدعو بھی کیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ حالیہ آپریشن سندور کے دوران ملک میں تیار کیے گئے بھارتی ساز و سامان نے جس صلاحیت کا مظاہرہ کیا ہے اس سے اندرون ملک تیار کردہ اس کے دفاعی ساز و سامان کی عالمی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے۔ آج نئی دلی میں کنٹرولرز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جناب سنگھ نے اجاگر کیا کہ بھارتی دفاعی صنعتوں میں بے پناہ صلاحیت موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر قیادت بھارت نے دفاعی شعبے میں تقریباً خود کفالت حاصل کر لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ زیادہ تر دفاعی ساز و سامان جو پہلے بیرونی ملکوں سے درآمد کیا جاتا تھا اب ملک میں ہی تیار کیا جاتا ہے۔ ہمارا ڈیفنس ایکسپینڈیچر کچھ ایسا ہونا چاہیے جس میں صرف ہمارا بجٹ نہ بڑھے بلکہ اس بجٹ کا رائٹ ڈپلائمنٹ ایٹ دا رائٹ ٹائم فار دا رائٹ آبجیکٹو بھی اتنا ہی ضروری ہو۔ آج ہمارے ڈیفنس سیکٹر کی اور پوری دنیا کی نگاہیں آپریشن سندور کے دوران جو ہم نے شورے دکھایا ہے ہمارے سینا کے جوانوں نے، جو ہمیں ڈومیسٹک اکوپمنٹ کی क्षमता کا پردرشن کیا ہے، اس کے بعد ہمارے انڈیجنس پروڈکٹس کی گلوبل ڈیمانڈ اور بڑھ رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے ان درخواستوں کی سماعت کرنے سے اتفاق کر لیا ہے جن میں بہار میں ووٹر فہرستوں پر خصوصی تفصیلی نظر ثانی کے انتخابی کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کیا گیا ہے۔ اس معاملے کی سماعت جمعرات کو ہوگی۔ جسٹس سدھانشو دھولیا اور جسٹس جوائے ملا باگچی پر مشتمل ایک بینچ نے ریاست میں ووٹر فہرستوں پر نظر ثانی کے چناؤ کمیشن کے فیصلے کے خلاف اپیلوں کی سماعت کرنے پر رضامندی ظاہر کی۔ ریاست میں ووٹر فہرستوں پر خصوصی تفصیلی نظر ثانی کے طریقے اور ایسا کرنے کے لیے وقت کے انتخاب کے معاملے پر کمیشن کے اس قدم کو عدالت عالیہ میں چیلنج کیا گیا ہے۔ آج کیپٹن وکرم بترا کو ان کی برسی پر خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے 1999 کی کرگل لڑائی کے دوران دی گئی کیپٹن وکرم بترا کی عظیم قربانی کو یاد کیا۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر جناب سنگھ نے کہا کہ کرگل لڑائی کے دوران ان کی بے مثال دلیری اور قربانی ملک کی خدمت میں بہادری کی ایک شاندار مثال ہے۔ موسمیات کے محکمے نے آج چھتیس گڑھ، مشرقی مدھیہ پردیش، مدھیہ مہاراشٹر اور ودربھ میں انتہائی شدید بارش ہونے کی پیش گوئی کی ہے۔ ادھر شمالی اور شمال مغربی بھارت کے کچھ حصوں نیز مغربی، وسطی اور مشرقی بھارت کے دیگر حصوں میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش ہونے کا امکان ہے۔ ہماچل پردیش کے بیشتر حصوں میں آج صبح تیز بارش کا زور کم ہونے سے لوگوں کو راحت ملی ہے۔ موسمیات کے محکمے نے آج بھی کئی خطوں میں شدید بارش کے امکان کے مد نظر یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ لندن میں ومبلڈن ٹینس میں آج بھارت کے یوکی بھامری امریکہ کے اپنے ساتھی کھلاڑی رابرٹ گیلووے کے ساتھ مل کر مردوں کے ڈبلز کے تیسرے راؤنڈ میں کھیلیں گے۔ بھامری واحد بھارتی کھلاڑی ہیں جو اب بھی مقابلے میں شامل ہیں۔ ادھر موجودہ چیمپئن کارلوس الکرز ومبلڈن کے سنگلز زمرے کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے سنسنی خیز انداز سے کھیل میں واپسی کرتے ہوئے 14ویں نمبر کے کھلاڑی آندرے لوبلیو کو شکست دی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے برکس کی ایک میٹنگ میں کہا کہ کسی بھی ملک کو اہم معدنیات، تکنیک یا سپلائی نظام کو ہتھیار کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم نے برکس پر زور دیا ہے کہ وہ اجتماعی طور پر AI کے ذمہ دارانہ استعمال کو آگے بڑھائے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ آپریشن سندور کی کامیابی سے عالمی سطح پر بھارت میں بنائے گئے دفاعی سامان کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے۔ سپریم کورٹ میں بہار میں انتخابی کمیشن کی جانب سے ووٹر فہرستوں پر خصوصی نظر ثانی کے خلاف درخواستوں کی سماعت جمعرات کو ہوگی۔ موسمیات کے محکمے نے آج چھتیس گڑھ، مشرقی مدھیہ پردیش، مدھیہ مہاراشٹر اور ودربھ میں انتہائی شدید بارش ہونے کی پیشگوئی کی ہے اور ومبلڈن ٹینس میں بھارت کے یوکی بھامری امریکہ کے اپنے ساتھی کھلاڑی کے ساتھ آج شام مردوں کے ڈبلز کے تیسرے راؤنڈ میں کھیلیں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔